چاند میں نواب کی چاہوں رپورٹ شامل کرتے ہیں جی، جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ ہم ایک نوجوان ہیں، انہوں نے کس طریقے سے وضو کا جو پانی ہے اس کو یوز کرتے ہوئے کیسے خوبصورت سا باغ اگایا ہے، اور اس میں کون کون سے خوبصورت درخت ہیں، کون کون سے پھل آور درخت ہیں، پھلدار درخت ہیں، آپ کو اس رپورٹ پہ دکھاتے ہیں. کراچی کے نوجوان نے مصنوعی جنگل بنا دیا جو کہ ماحول دوست ہونے کے ساتھ پھلدار بھی ہے. اس مصنوعی جنگل میں جامن، امرود اور چیکو کے درخت قابل ذکر ہیں، جن کی آبیاری جنگل سے مستقل مسجد کے وضو شدہ بچے ہوئے پانی سے کی جاتی ہے. برابر میں مساجد تھی تو مساجد کا جو وضو کا پانی جو یوٹیلائز ہو کے نالیوں میں جا رہا تھا تو ہم نے اس کو یوز کیا اس باغ بنانے کے لیے. درخت لگائیں، ماحول بچائیں تاکہ آنے والا کل صحت مند ہو سکے. درخت ہماری زندگی میں بڑی اہمیت رکھتے ہیں. شکوائے ظلمت سے بہتر ہے اپنے حصے کی شمع جلائیں، آئیں درخت لگائیں. کیمرہ مین محمد عدنان کے ساتھ چاند نواب، اے آر وائی نیوز، کراچی.